بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله تعالى في موضع آخر: وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. معز السامعين الكرام، ملت کے نوجوانوں، بزرگوں اور عزیز ساتھیوں، سب سے پہلے تمام قسم کی تعریف و توصیف، کبریائی و بڑائی اسی اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے جو تمام کائنات کا خالق و مالک ہے. وہی اللہ رب العالمین ہے جسے چاہتا ہے بڑی سی بڑی بیماری میں مبتلا کر صحت اور تندرستی سے نوازتا ہے. وہی اللہ رب العالمین ہے جسے چاہتا ہے چھوٹی سی چھوٹی بیماری میں مبتلا کر بہت نصیب کر دیتا ہے. وہی اللہ رب العالمین ہے جو آپ کو اور مجھ کو پال رہا ہے، ہمارا پالنہار ہے. وہی اللہ رب العالمین ہے جو آپ کو اور مجھ کو رزق دے رہا ہے. اس اللہ رب العالمین کی جتنی بھی تعریف کی جائے کم ہے. اگر ہم سات و سمندر کے پانی کو شیائی بنا لیں گے اور دنیا کے تمام درختوں کو قلم بنا لیں گے اور زمین اور آسمان پر لکھنے کے لیے بیٹھ جائیں گے تو پورا پانی ختم ہو جائے گا، پوری شیائی ختم ہو جائے گی، دنیا کے سارے درخت ختم ہو جائیں گے، پھر بھی اللہ رب العالمین کی مکمل تعریف نہیں ہوگی. اس کے بعد لاکھا کروڑہ درود و سلام کی بارش ہو قیامت کی صبح تک تمام انبیاء اکرام پر، بالخصوص عموماً سید الانبیاء، سید المرسلین، آمینہ کے لال، خدیجہ کے شوہر، فاطمہ کے ابو، عائشہ کے سردار، جناب عربی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. برادران اسلام، ملت کے نوجوان ساتھیوں، بزرگوں اور عزیز ساتھیوں، آج کے خطبہ جمعہ کا عنوان ٹاپک توحید باری تعالی اور معبودان باطلہ سے انکار ہے. اللہ تعالی سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی میری زبان سے حق بات نکالے
سیدی نبی محمود ہیں ان سب کا ہمیں انکار کرنا ہوگا. اور ان اللہ میں اللہ ایک ہے اور اللہ برحق ہے, اللہ معبود برحق ہے, اس کا یقین کرنا ہوگا. ہو یا اس کلمے کا مفہوم کو مانا یہ ہو گیا کہ اللہ ہی عبادت کے لائق ہے, اس کے سوا جتنے بھی معبود ہیں ان کا ہمیں سب کو انکار کرنا ہوگا. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ. سورہ بقرہ آیت نمبر 123. اور تم سب کا معبود ایک ہی ہے, اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں, وہ بہت رحم والا اور غالب حکمت والا ہے. اس آیت کریمہ کے پہلے جملے میں ایک معبود ہونے کا یقین ہے اور دوسرے جملے میں تمام معبودان باطلہ کا انکار کر دینا ہوگا. اس کائنات میں معبود تو کئی ہو سکتے ہیں لیکن پوری کائنات کا معبود اور حق صرف اللہ رب العالمین ہے جو سب پر غالب ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقُ وَأَنَّ مَا يَدْعُونَ مِن دُونِ هُوَ الْبَاطِلُ وَأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْعَلِيُّ الْكَبِيرُ. سورہ حج آیت نمبر 62. اس کے لیے ہی اللہ ہی برحق ہے اور اللہ کے سوا جتنے بھی معبود ہیں, جتنے بھی عبادت کے معبود ہیں وہ سب باطل ہیں, اور یقینا اللہ تعالیٰ سب پر غالب ہے اور اللہ تعالیٰ بہت بلندیوں والا مہربان ہے. توحید کا یہی مفہوم جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکین مکہ کے سامنے بیان کیا تو وہ کہنے لگے اجعل الآلہۃ الہا واحدا ان ھذا لشیء عجاب. سورہ صاد آیت نمبر 5. کیا اس نے اتنے سارے معبودوں کو ہٹا کر صرف ایک ہی معبود کو بنا دیا ہے, یہ کتنی عجیب بات ہے. وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں مشرکین مکہ اجعل الآلہۃ الہا واحدا ان ھذا لشیء عجاب. سورہ صاد کی آیت نمبر 5 ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ اس نے اتنے سارے معبودوں کو ہٹا کر صرف ایک ہی معبود بنا دیا ہے, یہ کتنی عجیب بات ہے کیونکہ یہ 360 بتوں کی پوجا کرتے تھے. اسی لیے کلمہ توحید کا یہ معنی اور مفہوم ان کے لیے ناقابل پائے تعجب کا. غور کرنے کی بات ہے میرے بھائیوں, غور کرنے کی بات ہے 360 بتوں کی پوجا کرنے والے شخص ایک معبود کی عبادت کہاں سے کریں گے. ان کے لیے کلمہ توحید کا یہ معنی, یہ مفہوم بہت ناقابل پائے تعجب کا. اور وہ کہنے لگے انا لتارکو آلہتنا لشاعر مجنون. کیا اس نے اتنے سارے معبودوں کو, ہم اپنے معبودوں کو ایک دیوانے شاعر کی باتوں پر چھوڑ دیں گے؟ وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیوانہ شاعر کہہ رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں انا لتارکو آلہتنا لشاعر مجنون. کیا اس نے اتنے سارے معبودوں کو ہٹا کر ایک ہی معبود بنا دیا ہے, ہم اپنے معبودوں کو دیوانے شاعر کی باتوں پر نہیں چھوڑیں گے. وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیوانہ شاعر کہہ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ وہ ہمارے معبودوں کو نہیں چھوڑیں گے, وہ ان کے معبودوں کو نہیں چھوڑیں گے, وہ اللہ کی عبادت اکیلے اللہ کی عبادت نہیں کریں گے. خلاصہ یہ ہے کہ کلمہ توحید کا مفہوم و معنی یہ مان لینا کہ اللہ تعالیٰ ہی عبادت کے لائق ہے, اس کے سوا تمام معبود کا ہمیں نفی کر دینا ہے, یعنی ان سب کا انکار کر دینا ہے اور ان سے لا تعلقی کا اظہار کرنا ہے. جیسا کہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا قَدْ كَانَتْ لَكُمْ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ فِي إِبْرَاهِيمَ وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ إِذْ قَالُوا لِقَوْمِهِمْ إِنَّا بُرَآءُ مِنْكُمْ وَمِمَّا تَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ كَفَرْنَا بِكُمْ وَبَدَا بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمُ الْعَدَاوَةَ وَالْبَغْضَاءُ أَبَدًا حَتَّى تُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَحْدَهُ. سورہ ممتحنة آیت نمبر 4. حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے ساتھی تمہارے لیے ایک بہترین نمونہ ہے. جب انہوں نے اپنی اپنی قوموں کو چھوڑ دیا اور اپنی قوم کے لوگوں کے معبود جن کی وہ پوجا پاٹ کرتے تھے ان سب کو چھوڑ کر کہا ہم تمہارے عقائد کے منکر ہیں اور ان سے لا تعلقی کا اظہار کر لیا, ہم تمہارے عقائد کے منکر ہیں جو تم بھی عقیدہ رکھتے ہو ہم اس کے خلاف ہیں. اور کہا آج سے تمہارے اور ہمارے درمیان جمع بغض کی ابتدا ہو چکی ہے حتیٰ کہ تم اللہ کی وحدانیت پر ایمان بھی لے کر آؤ. یعنی اللہ تعالیٰ اس آیت کریمہ میں یہ بتانا چاہتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے ساتھی ہمارے لیے ایک بڑی نمونہ ہے. جب انہوں نے اپنی اپنی قوموں کو چھوڑ دیا, اپنی قوم کے لوگوں کو چھوڑ دیا
چنانچه حضرت نوح علیه السلام نمی کن با دعوت توحید کجیو پیش کی لقد ارسلنا نوحا الى قومه فقال یا قوم اعبد الله ما لكم من اله غیره سعرف آیت نمبر 59 ہم نے حضرت نوح علیہ السلام کو ان کی قوم کی طرف بھیجا اور حضرت نوح علیہ السلام نے ان کی قوم کو یہ مخاطب ہو کر فرمایا اے میری قوم والو تم اللہ ہی کی عبادت کرو اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو یہ مخاطب ہو کر فرمایا یا قوم اعبد اللہ ما لکم من الہ غیر اے میری قوم والو تم اللہ ہی کی عبادت کرو اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں چنانچہ حضرت صالح علیہ السلام نے بھی اپنی قوم کو یوں ہی دعوت توحید پیش کی یا قوم اعبد اللہ ما لکم من الہ غیر اے میری قوم والو تم اللہ ہی کی عبادت کرو اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں چنانچہ حضرت شعیب علیہ السلام نے بھی اپنی قوم کو یوں ہی مخاطب کر فرمایا یا قوم اعبد اللہ ما لکم من الہ غیر اے میری قوم والو تم اللہ ہی کی عبادت کرو اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں ہے اب ہر ایک نبی نے اپنی قوم کو توحید کی دعوت پیش کی ہے کوئی نبی نے بھی پہلے دین اسلام کی دعوت دینے سے پہلے توحید کی دعوت دی ہے حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے جیل کے ساتھیوں کو کچھ اس طرح دعوت توحید پیش کی یا صاحب السجن ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار ما تعبدون من دونه الا اسماء سميتموها اللہ تعالیٰ نے ہر نبی کو یہی وحی نازل فرمائی ہے کہ اپنی قوم والوں
وأن محمد رسول الله متفق عليه. يا حديث بخاري ومسلم كي جسم فعل النبي صلى الله عليه وسلم يا بيان بتلا رهي هاي بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. دين الإسلام كي من يبقى تزفر هاي دين الإسلام فاتح الكان بر قائم هاي جن من سي سب سے پہلا كان سب سے پہلا ركن توحيد هاي توحيد يعني اس بات کی گواہی دینا شہادت و اللہ الہ الا اللہ اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہے ہمیں اس کا اقرار کرنا ہوگا دین اسلام کا سب سے پہلا رکن توحید ہے آپ کے سامنے ایک واقعہ پیش کروں گا حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گدھے پر سوار تھے اس گدھے کا نام کفیر رکھا گیا تھا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کے درمیان ایک لکڑی کا فاصلہ تھا حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چل رہے تھے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اے معاذ میں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضر ہوں آپ نے اور چل آپ اور آگے گئے آپ نے کہا ہمیں کچھ بھی مانگنا ہو تو اللہ سے مانگنا ہوگا تبھی ہمیں اللہ ہم تو ہم مسلمان ہونے کے
अगर हम अल्लाह के साथ दूसरों की इबादत करेंगे तो अल्लाह ताला हमको अज़ाब देगा और जहन्नम में दाखिल करेगा। हमें तमाम माबूदान बातिला का इनकार करना होगा और अकेले अल्लाह रब्बुल आलमीन का इकरार करना होगा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन पूरे कायनात पर बरहक है, अल्लाह ताला ही माबूद है, माबूद बरहक है। आखिर में अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला तो हम सबको जब तक जिंदा रख, तौहीद पर जिंदा रख। ऐ अल्लाह, आज हम सब में से जो कोई भी गुमराह हो चुका है, तेरे दीन इस्लाम से गुमराह हो चुका है, तौहीद से गुमराह हो चुका है, ऐ अल्लाह तू उसको हिदायत दे दे। ऐ अल्लाह, आज से हम में से कोई भी जो गुमराह हो चुका है, तौहीद से गुमराह हो चुका है, उसे तू हिदायत याफ्ता दे दे। ऐ अल्लाह, हम सब में से किसी के माँ बाप या रिश्तेदार गुजर चुके हैं, तो अल्लाह ताला तू उनकी मगर उनकी कब्र में मगफिरत फरमा और उनको जन्नत उल फिरदौस अता फरमा। ऐ अल्लाह, हर मुसलमान की परेशानियों को, मुसीबतों को, तकलीफों को, रंजो आलम को, बीमारियों को दूर फरमा दे। ऐ अल्लाह, हम सब में से जिस किसी के भी माँ बाप या रिश्तेदार बीमार है, ऐ अल्लाह तू उनको सेहत कामिल और आजिल अता फरमा दे। आमीन सुम्मा आमीन। बारकल्लाहु व बारक लना व लकुम फिल कुरआन अल मजीद व रफ़अना ورب حليم. والسلام عليكم.